अस्सलाम वालेकुम। अफ़गान तालिबान की ज़िद्दें भी अनोखी हैं। कहते हैं कि हमने अपने मुल्क में दहशतगर्दी के अड्डे बनाने हैं, वहाँ उनको ट्रेन करना है और पड़ोसी मुल्कों और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करानी है। और अगर पाकिस्तान हमें रोकेगा तो हम पाकिस्तान से नाराज़ हो जाएंगे, और अगर पाकिस्तान हमें और रोकेगा तो हम पाकिस्तान पर हमले करेंगे, पाकिस्तान पर रात के अंधेरे में हमले करेंगे, दिन में हमले करेंगे, पाकिस्तान में दहशतगर्दी लॉन्च करने की कोशिश करेंगे, दरअंदाजी की कोशिशें करेंगे, सपोर्ट करेंगे, और जहां दरअंदाजों को रोका जाएगा हम उनकी मदद के लिए अपनी फौज ले आएंगे। ये अनोखी जिद है तालिबान की, और कहते हैं कि इंडिया भी हमारी इसमें मदद करेगा। और उनके वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी साहब वो पहुंच गए भारत के, जनाब हमारी मदद करें, पाकिस्तान में दहशतगर्दी से रोक रहा है। और हालिया वाक़यात इस बात की बड़ी वाज़ेह मिसाल है। कुरम एजेंसी में कल रात को जिस तरह से कार्रवाइयाँ, बिला इश्तिहाल कार्रवाइयाँ अफ़गानिस्तान के अफ़गान तालिबान की जानिब से की जा रही हैं, वो उसकी मिसाल है। पाकिस्तान ने उनकी जो शरारतें हैं उनको वहीं मिलियामेट कर दिया। और आज सुबह चमन के करीब स्पिन बोल्दक के इलाके में अफ़गान तालिबान ने टीटीपी के दुख में पाकिस्तान पर एक बार फिर हमला किया, और जहां पर उन्हें मुंह की खानी पड़ी है। 15 से 20 अफगान तालिबान जो हैं वो जहन्नुम वासिल हो चुके हैं, और रात को कुरम एजेंसी में भी उनकी हर कोशिश को नाकाम बना दिया था। वहां पर भी 5 टैंक तबाह कर दिए, इसके अलावा उनके 5 बंकर उड़ा दिए, और नामालूम तादाद में जो है अफगान तालिबान उस हमले में जवाबी कार्रवाई में मारे गए। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अफगानिस्तान का गम और जिद किसी तरह कम नहीं हो रही। उनकी हर रोज़ ख्वाहिश होती है कि वो एक टीम तश्कील दें दरअंदाजों की, जिसमें टीटीपी के लोग हों, उन्हें पाकिस्तान भेजा जाए, बलूचिस्तान में बीएलए की टीम भेजी जाए और वो जाए और पाकिस्तान में दहशतगर्दी करके आए। क्योंकि अफगान तालिबान को इसके सिवा कुछ नहीं आता, वो सिर्फ दहशतगर्दी को परवान चढ़ा सकते हैं, और अब भी उनकी ये जिद कायम है। पाकिस्तान ने जब जवाबी कार्रवाई की तो अब उसके मुकाबले में अब अपनी शरारतों में तेज़ी कर दी है। अब हर रोज़ नई टीमें तश्कील दी जाती हैं, उन्हें पाकिस्तान की जानिब रवाना किया जाता है, लेकिन पाकिस्तान भी अब पहले से बहुत ज़्यादा विजिलेंट है। पाकिस्तान की मुस्तैद अफवाज ने अब तय कर लिया है कि अब किसी किस्म की दरअंदाजी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और अगर दरअंदाजी होगी तो उस इलाके की चेक पोस्टों को निशाना बनाया जाएगा, क्योंकि वो सहूलतकार हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने बिल्कुल वाज़े अल्फाज में अफगानिस्तान पर वाज़े कर दिया है कि अब ज़ीरो टॉलरेंस है, अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अफगान तालिबान हो या टीटीपी हो, जैश-उल अदल हो, ISIS हो, दाइश हो, बीएलए हो, कोई भी ग्रुप हो, कोई खरासानी हो या गजनी हो, जो भी ग्रुप होगा, अब वो नहीं बचेगा पाकिस्तान के गजब से, क्योंकि पाकिस्तान अपनी सलामती पर किसी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। अब ये जो हालिया वाक़यात है, इसमें अफगानिस्तान की शरारतें किसी तरह थमने का नाम ले रही। कुरम एजेंसी में उन्होंने शरारत की, कुरम एजेंसी के अंदर उन्होंने पाकिस्तान के सरहद पर टैंक लाके खड़े कर दिए, उन टैंकों के जरिए पाकिस्तान पर हमला किया गया, पाकिस्तान पर गोला बारूद फेंका गया। पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई की, पाकिस्तानी फौज मुस्तैद थी, पाकिस्तान ने चलते टैंक उड़ा दिए, बहुत ज़बरदस्त प्रिसाइजली उनको निशाना बनाया। इसके अलावा 4 और टैंक उड़ा दिए, फिर जो उनकी पोस्टें थी वहाँ पर 4 वो भी उड़ा दी गई, और जो अफगान तालिबान और उनके फौजी थे, वो फौजी और तालिबान को कोई फ़र्क पता नहीं चलता उनका, उनको भी वासले जहन्नुम कर दिया। और वो जो उनकी शरारत थी, उनकी जो रात के अंधेरे में वो पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी की कोशिश कर रहे थे और पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे, पाकिस्तान ने उस हमले को बुरी तरह नाकाम बना दिया है। अब अफगानिस्तान वहाँ पर ज़ख्म चाट रहा है। अब उस ज़ख्म जो रात को उनको लगे, उसका बदला उन्होंने सुबह स्पिन बोल्दक पर लेने की कोशिश की। चमन के करीब जो स्पिन बोल्दक का इलाका है, वहाँ पर उन्होंने सुबह हमला किया पाकिस्तानी जो चौकियों पर, और वहाँ भी पाकिस्तानी अफवाज पहले से बहुत ज़्यादा मुस्तैद थी। उन्होंने उनके हमले को नाकाम बनाया। 3 हमले वहाँ किए गए, उन तीनों हमलों को नाकाम बनाया। 15 से 20 एक अंदाजे के मुताबिक अफगान तालिबान जो हैं वो इन हमलों में मारे जा चुके हैं, और उनका बहुत ज़्यादा शदीद जो उनकी पोस्टें हैं, उनका माली नुकसान तो बहुत ज़्यादा हुआ है, उनका असला भी तबाह हुआ है, वहाँ पर उनके गोला बारूद का भी नुकसान हुआ है। इसके अलावा पाकिस्तान ने अपनी जवाबी कार्रवाई जारी रखी हुई है। कुरम एजेंसी में तो खामोशी हो गई, क्योंकि वहाँ तो उनके पास जितनी हिम्मत थी उन्होंने पूरी लगा दी। अब इत्तलात ये हैं कि वो स्पिन बोल्दक के इलाके में मजीद कॉन्सनट्रेट कर रहे हैं, उनकी कुमक आ रही है, वहाँ पर उनकी अफवाज और आ रही हैं, वहाँ अफगान तालिबान इकट्ठे हो रहे हैं, और वो पाकिस्तान पर मजीद हमला करने की प्लानिंग कर रहे हैं। दूसरी जानिब उन्होंने एक जो बहुत घटिया हरकत की कि जो वहाँ पर बाब दोस्ती है, जिससे लोग गुजर कर आते हैं, जो ट्रेडिंग होती है वहाँ से,
جہاں سے جو افغان پناہ گزین بھی رستے سے واپس جا رہے ہیں، تو وہاں پر جو ان کے علاقے میں ایک گیٹ ان کے علاقے میں لگا ہوا ہے باب دوستی کا، اور ایک گیٹ ہمارے علاقے میں لگا ہوا ہے، تو ایک گیٹ جو انہوں نے اپنے علاقے میں لگا ہوا ہے اس کو دھماکے سے طالبان نے اڑا دیا۔ بس طالبان نے دہشت گردی کرنی ہوتی ہے، انہوں نے یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ وہ کس کے علاقے میں دہشت گردی کر رہے ہیں، انہوں نے اپنے علاقے کا گیٹ اڑا دیا ہے۔ اب وہ حملہ تو پاکستان پر کرنا چاہ رہے تھے، لیکن غصہ انہوں نے اپنے باب دوستی پر نکال دیا۔ اب یہ بہت سگنیفیکنٹ ہے، یہ جو حملہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو میسج دیا جا رہا ہے وہ یہ ہے افغان طالبان کی جانب سے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جو تجارت ان کی جاری ہے اس کو جاری رکھنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے۔ پاکستان نے تو ویسے 3-4 روز سے جب سے انہوں نے اشتعال انگیز پاکستان پر حملے کیے اور پاکستان پر در اندازی کی رفتار میں تیزی بڑھائی ہے، پاکستان نے تو ان کی ٹریڈ بند کر دی تھی۔ اب جو افغان ٹرانزٹ کے لیے پاکستان سے گاڑیاں گزر کے افغانستان جاتی تھیں ان پر تو پابندی لگا دی گئی تھی، اب وہ گاڑیاں رستے میں رکی ہوئی ہیں، کچھ تورخم بارڈر پر، کچھ چمن کے علاقے میں رکی ہوئی ہیں، کچھ کراچی پورٹ کے آس پاس رکی ہوئی ہیں اور وہاں سے نہیں نکل رہی۔ تو اب یہ جو حرکت افغان طالبان نے کی ہے اس کے بعد تو بہت بڑا سوالیہ نشان لگ گیا ہے افغان ٹرانزٹ ہے اس کے اوپر، کیونکہ افغانستان کی جو طالبان حکومت ہے، جو طالبان کی انتظامیہ ہے، جو طالبان کی وہاں پہ شرارتی لوگ ہیں، جو وہاں پر دہشت گردی کے ایکسپورٹرز ہیں، ان کی چیز سے ان کی شر سے کوئی چیز محفوظ نہیں ہے۔ تو وہ اپنی تجارت پر جو چیزیں جن پر ان کی ٹوٹل ڈیپینڈنسی ہے، ایران سے بھی ان کے تعلقات اب خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں، ایران سے وہ ٹرانزٹ کرتے تھے، ٹریڈ کرتے تھے، یہ 2 ملک ہیں جہاں ایران اور پاکستان جن سے ان کی تجارت ہو کے گزرتی ہے، تو ان دونوں ممالک سے ان کے تعلقات خراب ہیں اور پاکستان سے تو باقاعدہ حالت جنگ میں، اور وہ کسی طرح نچلے بیٹھنے کو تیار نہیں ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کی شرارتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایسے میں پاکستان نے ان کی تجارت ہی بند کر دی اور اس کا جواز خود اب طالبان کی حکومت پیش کر رہی ہے کہ انہوں نے اپنے علاقے میں باب دوستی کو اڑا دیا، اور جب تک باب دوستی دوبارہ تعمیر نہیں ہوتا تو یہاں سے کسی طرح کی تجارت کا ہونا ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پر ہر چیز کی چیک پوسٹیں ہیں، یہاں سے گزر کر باقاعدہ اسکروٹنی ہو کر چیزیں پاکستان کے اندر آتی ہیں اور پاکستان سے گزر کر واپس جاتی ہیں۔ تو وہاں سے اگر اسکروٹنی نہیں ہوگی تو یہ چیک پوسٹوں کی غیر موجودگی میں جب تک جو چیک پوسٹیں اور وہاں پر باب دوستی دوبارہ تعمیر نہیں ہوتا، تجارت کا دوبارہ بحال ہونا کافی مشکل ہے۔ افغانستان چونکہ ایک لینڈ لاک کنٹری ہے تو اس کی زیادہ تر تجارت پاکستان اور ایران کے ذریعے ہوتی ہے، اور 50% سے زیادہ تجارت افغان ٹرانزٹ یعنی پاکستان کے راستے ہوتی ہے، اور افغانستان کی جو ٹوٹل تجارت ہے وہ تقریباً 10 ارب اور 60 ملین کے قریب ہے۔ تو یہ افغانستان کی جو ٹوٹل تجارت ہے وہ 10.6 ارب ڈالر کے قریب ہے، جس میں سے آدھی پاکستان کے راستے ہوتی ہے۔ اب 10.6 ارب ڈالر میں سے تقریباً 1 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس ہیں اور تقریباً 10 ارب ڈالر کی امپورٹس ہیں افغانستان کی، تو زیادہ تر اس کی ڈیپینڈنسی جو ہے امپورٹس پر ہوتی ہے، اور یہ آدھی امپورٹس جو ہے پاکستان کے راستے گزر کر افغانستان کے اندر جاتی ہیں، اور زیادہ جو میجر راستے ہیں وہ تورخم میں اور چمن کا ہے۔ تو چمن کا باب دوستی جو تباہ کر کے وہاں پر برباد کر کے اور حالات کو خراب کر کے افغانستان نے اپنے لیے خود مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ پاکستان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اب صورت نہیں ہے کہ پاکستان اس ٹریڈ کو، افغان ٹرانزٹ کو روک دے اور ان کی معاشی ناکہ بندی کرے اور ان پر واضح کرے کہ جب تک وہ اپنی حرکتیں باز نہیں آئیں گے، حرکتوں سے پاکستان کے اندر پاکستان کی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے سے باز نہیں آئیں گے، جب تک وہ ان در اندازوں کو نہیں روکیں گے، پاکستان جو ہے اس ٹریڈ کو نہیں جاری رکھنے دے گا۔ اس کے علاوہ جو بہت بڑی امپورٹنٹ بات جو ہے نا، جو دفاعی ماہرین کہہ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ افغانستان نے پاکستان کے لیے اب کوئی اور رستہ نہیں چھوڑا کہ پاکستان جو افغانستان کے بارڈر کے ساتھ ساتھ چیک پوسٹ ہیں ان میں جہاں سے زیادہ شرارت ہو رہی ہے، تو پاکستان تھوڑا سا وہاں پر انٹروڈ کرے، وہاں پر اندر جائے اور ان پوسٹوں پر قبضہ کر لے، کیونکہ یہ پوسٹیں وہ پوسٹیں ہیں جہاں سے افغانستان پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے، جہاں سے وہ بمباری کر رہا ہے، جہاں سے وہ گولہ باری پاکستان کے اوپر کر رہا ہے۔ تو پاکستان اگر یہاں سے ان چیک پوسٹوں پر قبضہ کرتا ہے، یا پر جو رستے ہیں، جو درے ہیں جو افغانستان اور پاکستان کو ملاتے ہیں، اگر وہاں پر پاکستان اپنا کنٹرول بنا لیتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے بڑا بینیفیشل ہوگا، کیونکہ وقتی طور پہ صحیح بعد میں جب حالات ٹھیک ہوں تو پاکستان وہاں سے واپس اپنی فوجوں کو لا سکتا ہے، لیکن جب یہ حالات میں بہت زیادہ کشیدگی ہے تو ان پوسٹوں پر کنٹرول کرنا، ان دروں پر کنٹرول کرنا، ان رستوں پر کنٹرول کرنا پاکستان کے لیے بہت مفید ہوگا، تاکہ افغانستان کی شرانگیزی کو روکا جا سکے، ان کی در اندازی کو روکا جا سکے، اور جو افغانستان کے جو کیمپ ہیں ان کا تباہ ہونا بہت ضروری ہے، جہاں پر دہشت گردوں کی ٹریننگ دی جاتی ہے، جہاں سے پڑوسی ملکوں کے اندر شرارت کی جاتی ہے۔ تو پاکستان کو اب اس معاملے کو فیصلہ کن مرحلے کی طرف لے جانا ہوگا، کیونکہ
افغانستان تو اپنی فطرت سے باز نہیں آئیں گے جو افغان طالبان ہیں. اور پھر یہ کہ جس طرح سے پاکستان نے بہت واضح الفاظ میں اپنے سرکاری اعلامیے میں بھی کہہ دیا ہے کہ پاکستان کی خواہش ہے کہ وہاں پر کثیر القومی حکومت قائم کی جائے, یعنی کہ عوام جو وہاں پر ایک خاص گروہ کے زیر اثر آ گئے ہیں تو ان کو حقیقی آزادی دلائی جائے, اور حقیقی آزادی کے بعد ایک حقیقی حکومت آئے جو عوامی جو خواہشات ہے اس کی نمائندگی کرتی ہو, اور افغانستان کے اندر تمام جو ایتھنک گروپس ہیں, تمام لسانی مذہبی گروپس ہیں, ان کو اس حکومت کا حصہ بنایا جائے. یعنی صرف ایک خاص گروہ کی بجائے پورے ملک کے عوام پر مشتمل ایک حکومت بنائی جائے تاکہ افغانستان کے عوام زیادہ آزاد اور بہتر طریقے سے زندگی گزار سکیں.